الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. رواه البخاري. آج کی گفتگو کے لیے میں نے صحیح بخاری کی ایک حدیث کا انتخاب کیا ہے، اور وہ حدیث ابھی آپ کے سامنے پڑی ہے. صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. اس حدیث میں ایمان کے تین تقاضوں کا تذکرہ ہوا ہے. جو بھی مومن ہوگا، صاحب ایمان ہوگا، وہ یہ تین تقاضے پورے کرے گا، اور اس کے اندر یہ تین صفتیں ہوں گی اور ہونی چاہیے. اور جس کے اندر یہ تین صفتیں نہ ہوں تو اس کے ایمان میں ہی کمی ہے، اس کے ایمان میں ہی خلل ہے کہیں نہ کہیں. چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. جو شخص اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتا ہو، اسے چاہیے کہ وہ اپنے پڑوس کو نہ ستائے، اپنے پڑوس کو تکلیف نہ دے. یعنی پڑوس کے ساتھ حسن سلوک کرنا یہ ایمان کا تقاضا ہے. مومن وہ ہوتا ہے جو اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، چاہے وہ پڑوسی مکان کے پڑوسی ہو، چاہے وہ پڑوسی دکان کے پڑوسی ہو. دکان کے بازو جو جس کا دکان ہے وہ بھی پڑوس ہے ہمارا. پڑوس کا تصور صرف گھر کی حد تک محدود نہیں ہے، حتیٰ کہ آپ سفر پہ جا رہے ہیں، آپ کے آزو بازو جو بیٹھے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، وہ بھی اسی حکم میں آتے ہیں. تو ہمارا پڑوسی حسن سلوک کا حق رکھتا ہے. اور پڑوس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ہم مذہب ہو، مسلمان ہو تبھی پڑوسی، کسی بھی مذہب کا ماننے والا کیوں نہ ہو، کسی بھی مذہب کا ماننے والا. ہمارے اطراف، گھر کے اطراف جو گھر ہیں وہ ہمارے پڑوس ہیں. صحابی رسول عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کے گھر میں بکری ذبح ہوئی، بکری ذبح ہوئی تو عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ نے کیا کیا جانتے ہیں؟ گھر والوں سے پوچھا: اہدیتم لجاری الیہودی؟ ہمارا پڑوسی جو یہودی ہے، اس کے گھر اس بکری کے گوشت کا ہدیہ بھیجا کی نہیں آپ نے؟ تو دیکھو، یہودی پڑوسی ہے اور صحابی اسے ہدیہ دینے کی فکر کر رہا ہے، تو پتہ چلا پڑوس کے سلسلے میں دین مذہب نہیں دیکھا جاتا. ہر پڑوسی ہمارا
حسن سلوک کا حق رکھتا ہے، ہماری جانب سے کوئی تکلیف اسے نہیں پہنچنی چاہیے، ہمارے گھر میں ایسا شور نہیں ہونا، ایسی آوازیں نہیں ہونا جس سے پڑوس کو تکلیف ہو، ہمارے بچوں کی وجہ سے پڑوس کو تکلیف ہو نہیں ہونا، یا ہمارے گھر سے کچھ ایسی چیزیں جا کے گرتی ہوں پڑتی ہوں جس سے پڑوس کو تکلیف ہوتی ہو، نہیں ہونا ہے. تو من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ، جو شخص اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنے پڑوس کو تکلیف نہ دے. آپ جانتے ہیں کل روز قیامت میرے اور آپ کے انجام کو بنانے اور بگاڑنے میں پڑوس کی گواہی کا بڑا عمل دخل ہے. اللہ پڑوسیوں کی گواہی پر ہماری اور آپ کی مغفرت فرما دیتا ہے، تو پڑوس کے ساتھ سلوک اچھا رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ پڑوس ہی کل ہمارے حق میں اللہ کے پاس گواہی دینے والا ہے، اور اس کی گواہی کی بنیاد پر ہماری مغفرت اور بخشش ہو سکتی ہے. اس کو ستانا نہیں چاہیے، اس کو تکلیف نہیں دینا چاہیے، شکایت کا موقع نہیں دینا چاہیے. تو ہمیں سے ہر شخص کو یہ جائزہ لینا چاہیے کہ پڑوسیوں کے ساتھ ہمارا سلوک کیسا ہے، پڑوسیوں کے ساتھ ہمارا رویہ کیسا ہے. ہم میں سے ہر شخص کو یہ جائزہ لینا چاہیے. دوسری بات، وَمَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلْيُكْرِمْ ضَيْفَهُ، اور جو شخص اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنے مہمان کی عزت کرے، مہمان نوازی کرے. دیکھو مہمان نوازی یہ شرفا کی صفت ہے، یہ مہمان نوازی شریفوں کی صفت ہے. یہ بڑے لوگوں کی صفت ہے، یہ پیغمبروں کی صفت ہے. یہ ہمارے گھر آئے ہوئے فرد کو، شخص کو کھلا کے خوش ہونا یہ کم ظرفوں کا کام نہیں. جو بخیل ہوتے ہیں، کم ظرف ہوتے ہیں، چھوٹے دل کے ہوتے ہیں، انہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے مہمان نوازی کرنے میں. لیکن جو وسیع ظرف ہوتے ہیں، بڑے دل والے ہوتے ہیں، وہ کھلاتے ہیں اور کھلا کے خوش ہوتے ہیں. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے گھر مہمان گئے. کون؟ فرشتے. کیسا گئے فرشتے؟ انسانی شکل میں گئے، انسانی روپ میں گئے. ابراہیم علیہ السلام سمجھے کہ کوئی مہمان آئے ہیں، بھیس بدل لینے سے پہچان نہیں پائے کہ یہ فرشتے ہیں، سمجھے کوئی مہمان آئے. تو ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے کیا کیا جانتے؟ اچھا مہمان بھی کیسے؟ قوم منکرون، اجنبی جن کو ابراہیم علیہ السلام نے کبھی دیکھا نہیں، ایسے چہروں میں گئے. قرآن کہتا ہے ایک طرف ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام قوم منکرون بھی کہہ رہے ہیں، اجنبی لوگ ہیں، اور دوسری طرف ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اندر جاتے ہیں، بچھڑا ذبح کرتے ہیں، بچھڑے کو بھونتے ہیں، بھون کے لا کے رکھ دیتے ہیں. دیکھیے ایک طرف کہہ رہے ہیں اجنبی لوگ ہیں، اور ان اجنبیوں کے لیے مہمان نوازی کا اس قدر اہتمام، مہمان نوازی کا اس قدر انتظام. تو
اس طرح یہ پیغمبرانہ شان ہے، یہ پیغمبرانہ پیغمبروں کی صفت ہے. یہ گھر میں جب بھی مہمان آتا ہے برکتیں لے کے آتا ہے، مہمان کی مہمان نوازی کرنے سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، مہمان کی مہمان نوازی کرنے میں تکلیف محسوس نہیں کرنی چاہیے. پیارے نبی بڑے مہمان نواز تھے، صحابہ بڑے مہمان نواز تھے، حالانکہ ان کے گھروں میں غربت تھی، ناداری تھی، غذائی اجناس کی قلت تھی، لیکن دل بڑا ہو اگر تو پھر. تو صحابہ مہمان نواز تھے، پیارے نبی مہمان نواز تھے. ہر صاحب ایمان کو چاہیے کہ وہ مہمان نوازی کی یہ صفت لازمی طور پر اپنے اندر پیدا کرے. مہمان آیا تو سمجھو کہ اللہ کی رحمت آئی، برکت کا ایک سبب آیا. ہمارے دسترخوان پہ بیٹھ کے وہ اپنے مقدر کا رزق کھاتا ہے، ہمارے دسترخوان پہ بیٹھ کے وہ اپنے مقدر کی روزی کھاتا ہے. تو اسی لیے پیارے نبی نے کہا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنے مہمان کی عزت کرے، مہمان نوازی کرے. ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت. تیسری صفت، تیسری بات جو اس حدیث میں مذکور ہے، کہا کہ جو کوئی اللہ یوم آخرت پہ ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنی زبان کا صحیح استعمال کرے، بات کرے تو اچھی بات کرے، یا پھر خاموش رہے. یا تو اچھی بات کرنا یا تو پھر خاموش رہنا. اپنی زبان سے دوسروں کو تکلیف نہیں دینا چاہیے، گالی گلوچ کر کے، تانے دے کر زبان سے تکلیف دینے کے مختلف انداز ہوتے ہیں. تو زبان کا صحیح استعمال، زبان سے نکلے تو اچھے جملے نکلے، اچھے الفاظ نکلے، اچھی بات نکلے، ورنہ پھر خاموشی اختیار کرو. فلیقل خیرن او لیصمت. خاموشی ہے نا، یہ بہت سارے فتنوں سے نجات ہے. خاموشی بہت سارے شر سے نجات کا سبب ہے. تو من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیصمت، جو کوئی اللہ یوم آخرت پہ ایمان رکھتا ہو وہ بھلی بات کرے یا خاموش رہ جائے. آج مسئلہ یہ ہے کہ میری اور آپ کی زبان کا استعمال اکثر ایسی باتوں میں ہوتا ہے جسے شریعت لغو بات کہتی ہے. لغو بات، لغو بات یعنی جس بات کے کرنے میں نہ دنیا کا فائدہ ہے نہ آخرت کا فائدہ ہے، بیکار کی گفتگو، لا یعنی گفتگو، گپ شپ جسے کہتے ہیں. تو انسان اپنی زبان کو سنبھالے، زبان کو لگام دے تو بہت سارے فتنوں سے اور شر کی بہت ساری چیزوں سے محفوظ رہ جائے گا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جس کے اندر بھی ایمان ہو، جو بھی صاحب ایمان ہے اس کے اندر یہ تین صفتیں ضرور ہونی چاہیے. گفتگو کے اختتام پر معتکفین کے سلسلے میں ایک سوال آیا ہے، وہ بتا کے ہم اپنی گفتگو ختم کرتے ہیں. اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہمارے بھائی یا ہماری بہنیں ضرورت پڑنے پر یا ایسے ہی غسل کر سکتے ہیں کیا مسجد میں؟ اگر انتظام ہے مسجد میں غسل کرنے کا تو کوئی حرج نہیں، بالکل کر سکتے ہیں.
اعتکاف کی حالت میں غسل نہیں کرنا، ایسا کچھ نہیں، بالکل کر سکتے ہیں، بس مسجد میں اس کا انتظام ہے کیا، وہ دیکھ لینا چاہیے بس. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.